اپنی مرضی سے سوچتا ہے اسے پھل. یہ اپنی مرضی سے سوچتا ہے اسے اٹھا لو. اٹھانے والوں سے کچھ جدا ہے اسے اٹھا لو. یہ اپنی مرضی سے سوچتا ہے اسے اٹھا لو. اٹھانے والوں سے کچھ جدا ہے اسے اٹھا لو. وہ بے ادب اس سے پہلے جن کو اٹھا لیا. وہ بے ادب اس سے پہلے جن کو اٹھا لیا تھا یہ ان کے بارے میں پوچھتا ہے. واہ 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 واہ. وہ بے ادب اس سے پہلے جن کو اٹھا لیا تھا یہ ان کے بارے میں پوچھتا ہے. اسے بتایا بھی تھا کہ کیا بولنا ہے کیا نہیں بولنا. اسے بتایا بھی تھا کہ کیا بولنا ہے کیا نہیں بولنا. مگر یہ اپنی بولتا ہے. اسے اٹھا لو. اسے اٹھا لو. واہ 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 واہ. اسے اٹھا لو. جنہیں جنہیں اٹھانے پہ ہم نے بخشے مقام و خلت. مقام و خلت. جنہیں اٹھانے پہ ہم نے بخشے مقام و خلت. یہ ان سیانوں پہ آنسر آیا. آج ادھر بھی آپ یاد آ گئی. یہ ان سیانوں پہ آنسر آیا. اسے اٹھا لو. ایک شیر بہت توجہ کرو. یہ پوچھتا ہے. یہ پوچھتا ہے کہ ہم نے آما کا مسئلہ. یہ پوچھتا ہے. یہ پوچھتا ہے کہ ہم نے آما کا مسئلہ کیوں. یہ ہم نے آما کا مسئلہ ہے. اسے اٹھا لو. بہت خوب بہت خوب بہت خوب بہت خوب بہت خوب بہت بہت بہت. یہ پوچھتا ہے کہ ہم نے آما کا مسئلہ کیوں ہے. یہ ہم نے آما کا مسئلہ ہے. اسے اٹھا لو. یہ ہم نے آما کا مسئلہ ہے. اسے اٹھا لو. اسے کہا تھا جو ہم دکھائیں بس بس اتنا نہیں دیکھا. اسے کہا تھا جو ہم دکھائیں بس اتنا دیکھو. مگر یہ مرضی سے دیکھتا. اسے اٹھا لو. اسے اٹھا لو. اٹھا لو. سوال کرتا ہے. سوال کرتا ہے یہ دیوانہ ہماری حد پر. سوال کرتا ہے یہ دیوانہ ہماری حد پر. یہ اپنی حد سے گزر گیا ہے. اسے اٹھا لو. اسے اٹھا لو. بہت بہت خوب. یہ پوچھتا ہے کہ ہم نے آما کا مسئلہ کیوں. یہ ہم نے آما کا مسئلہ. اسے اٹھا لو.